बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब के खिलाफ चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने जुडिशल रेफरेंस दायर करने का मुतालबा किया और उन्होंने कहा कि जी इनके खिलाफ एक जुडिशल रेफरेंस भेजा जाएगा कि ये वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों के साथ, उसके अरकान के साथ बार बार इनकी मुलाकातें हो रही हैं और उससे ये तासुर मिल रहा है कि शायद जो फॉरेन फंडिंग का जो केस है उसमें हमारे खिलाफ फैसला सुनाने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है, ये सारा खेल रचाया जा रहा है। उसके बाद उन्होंने कहा कि जी पंजाब असेंबली में और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली में इनके खिलाफ तहरीक भी जमा करवाई जाएगी और इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा करवाया जाएगा और फिर हम अदालत में जा रहे हैं, जुडिशल रेफरेंस इनके ऊपर दायर करेंगे। अपने माहिर कानून जो अपनी पार्टी के जो लॉ के एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ बैठकर इसके ऊपर आइंदा की हिकमत अमली को तय किया जाएगा। अच्छा, इमरान खान साहब ने ये जो ऐलान किया, इससे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब का जो इदारा इलेक्शन कमीशन, उसके नुमाइंदों ने बात करते हुए बताया कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब किसी से मुलाकात करते हैं तो इसमें कुछ गलत नहीं है। तहरीक इंसाफ के लोग भी मुलाकातें करते रहे, दीगर जमातों के लोग भी मुलाकातें करते रहे, तो ये अगर मुलाकात मामूल के मुताबिक हो गई है तो इसमें कोई इतनी बड़ी अनहोनी नहीं है, इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन इमरान खान साहब चूंकि ये बात कर रहे हैं कि ये तासुर उभर कर सामने आ रहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब हुकूमत के नुमाइंदों से इसलिए मुलाकात कर रहे हैं क्योंकि वो किसी गेम प्लान का हिस्सा हैं और उनको शायद ये बात समझ आ गई है कि जिस तरह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ऐलान किया गया कि बगैर किसी खौफ, डर के और दबाव के हम फैसला करेंगे, किसी के डर में, किसी के खौफ में नहीं आएंगे, किसी के लालच में नहीं आएंगे और मेरिट के ऊपर फैसला होगा। ना तो किसी की पसंद को देखा जाएगा, ना किसी की नापसंद को देखा जाएगा, बल्कि हमने जो है वो मेरिट के ऊपर रहकर फैसला करना है, मेरिट से हटकर कोई बात नहीं करनी। फिर दूसरी जानिब जो इलेक्शन कमीशन है उसकी जानिब से ये ऐलान किया गया है कि अगस्त के पहले या दूसरे हफ्ते में गालबन फॉरेन फंडिंग केस का फैसला आ जाएगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने इलेक्शन कमीशन के अमले के जो है वो सपोर्ट ये जिम्मेदारी आयद की है कि वो जल्द अज जल्द जो है वो इस केस के फैसले को तहरीर करें। इस केस का फैसला जो है वो 1000 सफ़ात से ज़्यादा सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल होगा और उसके बाद देखना ये है कि इसके ऊपर फैसला क्या आता है, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है सिकंदर सुल्तान राजा साहब वो डट गए और वो कहते हैं कि मेरिट से हटकर कोई बात नहीं होगी, सब कुछ मेरिट के मुताबिक होगा। और उन्होंने कहा है कि किसी के साथ कोई नाइंसाफी नहीं होगी, कोई ज्यादती नहीं होगी, हमने आइन और कानून को सामने रखकर फैसला करना है। अब ये जो जुडिशल रेफरेंस का ये मुतालबा किया है इमरान खान साहब की पंजाब हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में, जी इनके खिलाफ तहरीक भी जमा करवाई जाएगी, पंजाब असेंबली में भी, KP के असेंबली में भी। लेकिन ये इमरान खान साहब शायद भूल गए हैं कि पहले इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की थी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को हटाया जाए। उस दरख्वास्त को भी मुस्तरद कर दिया गया था। अब जिस बुनियाद पर वो जुडिशल रेफरेंस दायर करने की बात कर रहे हैं, सबसे पहले तो उनको वो ठोस शवाहिद फराहम करने होंगे अदालत उज़्मा को, सुप्रीम कोर्ट को, उनके जजेस को कि जी इनका कोड ऑफ कंडक्ट मुतनाज़े है। उनको पहले सबूत पेश करने होंगे, वो सबूत दिखाने होंगे कि ये जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं उन इल्ज़ामात में किस हद तक हकीकत है, किस हद तक सदाकत है। फिर उसके बाद उनको अदालत को इस बात पर मुतमिन करना होगा कि कहाँ पर उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई, कहाँ पर उनके साथ ज़्यादती हुई, कहाँ पर उनके साथ बुरा सलूक किया गया, कहाँ पर उनके साथ बुरा बर्ताव रवा रखा गया। ये सारी चीज़ें उनको अदालत में बतानी पड़ेंगी। फिर यह भी बताना पड़ेगा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो हैं उनके ऊपर ये जो रेफरेंस दायर किया गया है इसकी जो कानूनी वजूहात हैं वो क्या हैं, इसके कानूनी वजूहात भी अदालत को बतानी पड़ेंगी। तो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है सिकंदर सुल्तान राजा साहब, अब तक जो मेरा खुद का एनालिसिस है, मुझे ये लगता है कि बज़ाहिर इमरान खान साहब को शायद ये मालूम हो चुका है कि फॉरेन फंडिंग केस का फैसला उनके खिलाफ आने जा रहा है और इसीलिए वो इलेक्शन कमीशन पर इस हद तक शदीद दबाव डालना चाहते हैं कि वो फैसला जो है वो उसके ऊपर मुतासर हो सकें। वो फैसला जो
اب تک تاخیر کا شکار تھا، اب وہ آنے کے قریب آ گیا ہے، وہ اب اس کا فیصلہ سنایا جا سکتا ہے، کسی بھی دن سنایا جا سکتا ہے۔ تو شاید اسی لیے الیکشن کمیشن کے اوپر اس حد تک شدید دباؤ ڈالا جائے گا کہ فی الفور جو ہے وہ فیصلہ سنائیں، فی الفور جو ہے وہ جو فیصلہ وہ چاہتے ہیں، عمران خان صاحب چاہتے ہیں، وہ سنا دیا جائے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک مائنڈ سیٹ کے اندر سرکولیٹ کر رہی ہیں، اور عام بندہ بھی، عام آدمی بھی اس بات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتا ہے کہ الیکشن کمیشن پر اگر دباؤ ڈالا جائے گا تو وہ کسی کے دباؤ میں آ کر فیصلہ نہیں کریں گے، نہ وہ کسی کے دباؤ میں آ کر اس فیصلے کو ڈیلے کریں گے، نہ وہ کسی کے دباؤ میں آ کر اس فیصلے کو ریجیکٹ کریں گے، بلکہ وہ میرٹ کے اوپر فیصلہ دیں گے۔ لیکن یہاں پر جی ایک بہت بڑا پرابلم اب یہ کھڑا ہو گیا عمران خان صاحب کے لیے کہ جو ٹھوس شواہد سامنے آئے ہیں، میڈیا کے اوپر آئے ہیں، ابراج نقوی صاحب سے متعلق آئے ہیں، جو سی ای او ابراج گروپ کے جو مالک ہیں ابراج نقوی صاحب، وہ کراچی الیکٹرک سپلائی کمپنی کے بھی آنر ہیں، وہ کراچی الیکٹرک سپلائی کمپنی کے بھی مالک ہیں، KESC کے بھی وہ مالک ہیں۔ تو ان کے اوپر جو الزامات لگ رہے ہیں دیکھتے ہیں جی اس کے اوپر الیکشن کمیشن اپنے تفصیلی فیصلے میں کیا لکھ کر دیتا ہے۔ لیکن یہ عمران خان صاحب کی جی ایک بونڈی چال ہے کہ الیکشن کمیشن کو وہ دباؤ میں لا کر اس سے اپنی من پسند جو ہے وہ اپنی مرضی کا فیصلہ کروا لیں، یا اس فیصلے کو وہ ڈیلے کروانے کے لیے ڈیلے ٹیکٹکس کو یوز کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ دوسری خبر یہ ہے کہ جی عرفان قادر صاحب نئے اٹارنی جنرل ہوں گے۔ عرفان قادر صاحب جو ہیں وہ نئے اٹارنی جنرل ہوں گے، یہ فیصلہ حکومت نے کیا ہے، اور ہومیوپیتھک اٹارنی جنرل آف پاکستان اشتر اوصاف علی صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ اس تناظر میں جو آرٹیکل 63A سے متعلق جو حکومت کو ابہام پیدا ہوا، جو حکومت کو کچھ شکایات تھیں، اس کے اندر اٹارنی جنرل کا جو کردار ہے وہ بہت مشکوک ہے۔ حکومت یہ سمجھتی ہے، اور حکومت سمجھتی ہے کہ ایسے کیس کے اندر اٹارنی جنرل کا نہ پیش ہونا یہ ہمارے موقف کی شکست ہے۔ حکومت سمجھتی ہے کہ جو اٹارنی جنرل ہیں اشتر اوصاف علی صاحب، بے شک وہ بیمار ہیں، شدید دلیل ہیں، لیکن ان کو پہلے بتانا چاہیے تھا کہ وہ نہیں آ سکتے، وہ اس کیس کی پیروی نہیں کر سکتے، وہ بطور اٹارنی جنرل عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے، وہ حکومت کے موقف کو عدالت کے سامنے جارحانہ انداز میں نہیں رکھ سکتے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ حکومت اس کو دیکھ رہی تھی، حکومت اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو جج کر رہی تھی، اور حکومت کو یہ ڈر تھا کہ اگر اٹارنی جنرل جو ہیں وہ عدالت کے سامنے کوئی جارحانہ قسم کا موقف نہیں رکھیں گے تو ڈیفینیٹلی ہمیں بڑا نقصان ہوگا۔ تو عرفان قادر صاحب جو ہیں وہ بطور ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے وکیل کے پیش ہوئے، انہوں نے عدالت کے سامنے بڑے جو ہے وہ اہم قانونی نکات اٹھائے، اہم قانونی باتیں کی۔ تو اس حوالے سے جو ہے نا اشتر اوصاف علی صاحب، ایک تو پہلی بات کہ اشتر اوصاف علی صاحب کے بارے میں حکومت کا جو ایک گروپ ہے وہ یہ سوچ رکھتا ہے، جو میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی وہ سمجھتے ہیں کہ اشتر اوصاف علی صاحب جو ہیں وہ کوئی اتنے وہ جارحانہ انداز میں بات کرنے والی شخصیت نہیں ہے، یا وہ دباؤ میں آ جاتے ہیں، یا وہ ججز کے جو ہے وہ غصے کو برداشت کر لیتے ہیں، یا ان کے اندر وہ سخت نہیں ہے، وہ صلاحیت نہیں ہے کہ جو ایک اٹارنی جنرل کے اندر ہونی چاہیے۔ کیونکہ حکومتی حلقوں کا یہ موقف ہے کہ اگر اٹارنی جنرل بنانا ہے تو عرفان قادر جیسے شخص کو بنایا جائے، منیر ملک جیسے شخص کو بنایا جائے جو عدالت کو اس کی زبان میں جواب دے سکے۔ تو اٹارنی جنرل کے لیے جی عرفان قادر صاحب کا نام فائنل ہو گیا، اور کسی بھی وقت اشتر اوصاف علی صاحب جو ہیں وہ بیماری کا کہہ کر، وہ اپنی طبیعت کے ناساز ہونے کی بات کر کے وہ سائٹ پر ہو سکتے ہیں، یا حکومت ان سے کوئی موقف لے سکتی ہے، وہ سائٹ پر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جو اٹارنی جنرل ہیں عرفان قادر صاحب، وہ بطور اٹارنی جنرل اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں گے۔ ان سے بات ہوئی، حکومتی حلقوں کی بات ہوئی، ان کا کہنا تھا کہ مجھے کچھ وقت درکار ہے، آرٹیکل 63A سے متعلق جو نظر ثانی اپیلیں ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کرنی ہے، اس کے بعد اس کیس میں پیش ہونا ہے، اس کے بعد میں اپنی ذمہ داریاں جو ہے وہ نبھاؤں گا، اس کے بعد میں بطور اٹارنی جنرل اپنی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کروں گا، اور اس کے بعد میں حکومت کے موقف کو ایک جارحانہ انداز میں عدالت کے سامنے پیش کروں گا۔ اس کا مطلب کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اٹارنی جنرل جو ہے وہ عرفان قادر صاحب ہوں گے، اور وہ بہت کریڈیبل
بہت آنیسٹ، بہت ایماندار، بہت نفیس شخصیت ہیں، بہت اچھے انسان ہیں اور قانون کو اور آئین کو بہت قریب سے جانتے ہیں. ان کی بڑی گہری نظر ہے پاکستان کے قانونی نکات کو بھی بڑے اچھے طریقے سے وہ بیان کرتے ہیں. تو عرفان قادر صاحب جو ہیں وہ جب عدالت میں آئیں گے بطور اٹارنی جنرل، تو ایک تو پہلی بات کہ وہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی اٹارنی جنرل رہے اور افتخار چودھری صاحب کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے تھے. تو یہ حکومت کے ایک موقف کی جیت ہوگی کہ اگر وہ اٹارنی جنرل بن جاتے ہیں تو وہ عدالت کو بہت اچھے طریقے سے اپنے پوائنٹ آف ویو کے مطابق مطمئن کر سکیں گے. تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.